हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी आ गए हैं हम तेरे बिन ड्रामे की 40 एपिसोड लेके। तो जी चलते हैं एपिसोड की तरफ। तो यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा पहले सीन में कि यहाँ पर अनस जो है मरियम को लेके जो भागा था वो उसे लेके आ गया एक फार्म हाउस में। वहाँ फार्म हाउस पे देखते हैं ना कोई आदम है ना आदमजात, तो परेशान जाती है कि यार ये क्या सीन है। खैर इधर अनस जो है फ़ौरन मौके से फ़ायदा उठा के करता है मुर्तसिम को कॉल, और मुर्तसिम का सीन दिखाते हैं कि भाई यहाँ पे दोनों मियाँ बीवी सो रहे हैं। अब एकदम से कॉल की आवाज़ सुन के मुर्तसिम उठता है, तो भाई कॉल देखता है तो आई होती है मलिक ज़ुबैर की कॉल। मलिक ज़ुबैर की कॉल देखता है तो भाई कॉल उठाता है, तो वो कहता है कि तुम्हें कोई होश है? तुम्हारी बहन का है? तो कहेगा क्या मतलब है तुम्हारा? कहेगा तुम्हारी बहन इस वक्त मेरे साथ है और अब मैं तुम्हारी इज़्ज़त का करूँगा फालूदा। अब यहाँ पर जो है मुर्तसिम एकदम से शॉक रह जाता है, उसके पैरों के नीचे से निकल जाती है ज़मीन और वो उठ के खड़ा हो जाता है कि भाई ये क्या बकवास कर रहे हो। यहाँ पर जो है मलिक ज़ुबैर बहुत हंस रहा होता है और कहता है कि भाई तुम्हारी बहन को जो है अब मेरे साथ है और अब देखो मैं क्या करता हूँ। यहाँ मुर्तसिम एकदम से उठ के कमरे से भागेगा। मीरब भी बोलेगी पता नहीं क्या हुआ, पीछे इसके भागेगी। तो जाके देखेंगे भाई सीन दिखाएंगे मुर्तसिम पहुंचेगा मरियम के कमरे में, पर मरियम के कमरे में कोई भी नहीं होगा। जब ये सीन देखेगा तो फिर पीछे से मीरब भी आ जाएगी। मीरब भी देखेगी भाई कमरे में कोई नहीं, तो भाई वो भी चौंक जाएगी कि भाई इसको पता चल गया कि मरियम भाग चुकी है। अब मरियम पे अब यहाँ पर मीरब पे बम फटने वाला है। अब भाई यहाँ सीन दिखाएंगे कि अनस से जो है मरियम सवाल करने लग जाती है कि भाई आप तो हमारा निकाह होना था, तो यहाँ पे ना निकाह हुआ है ना कोई गवाह है, तो सब कहाँ है? तो यहाँ पर मलिक ज़ुबैर से टोपियाँ कराएगा कि भाई वेट कर लो, अभी सब आने वाले हैं और हमारे निकाह भी हो जाएगा, तो और कल सुबह तुम्हें तुम्हारे घर भेजा जाएगा। तो यहाँ पे मरियम कहेगी कि मैं अकेले घर नहीं जाऊँगी, आपको भी मेरे साथ चलना होगा अनस। तो इतनी दैश औरत है तुझे मैं क्या बोलूँ, तूने अपने घर वालों की तो मट्टी पलीत कर दी। खैर यहाँ पर जो है उसे अंदर ले जाएगा। फिर यहाँ पर सीन दिखाएंगे कि भाई यहाँ पर जो है सब घर वालों को पता चल गया कि मरियम घर पे नहीं है। माँ जो है वो बहुत परेशान है, सब बोल रहे हैं कि मरियम कहाँ जा सकती है, कौन लेके चलेगा, मलिक ज़ुबैर के हाथ कैसे लग गई, उसने कैसे घर में आके उसे किडनैप कर दिया, इतने गार्ड्स हैं, ये सब कैसे हो सकता है। माँ ये बहुत बोल के बहुत परेशान हो रही होती है। तो यहाँ पर जो है भाई मीरब के रंग उड़े हुए, क्योंकि मीरब ने अपने हाथों से उसे घर से भगाया। अब यहाँ पर सब बहुत परेशान होते हैं। तो हया कहती है कि मुझे तो ऐसा लगता है कि वो घर से भाग गई क्योंकि आप लोग उसकी ज़बरदस्ती शादी करा रहे थे, और वो जो अनस है कहीं वो मलिक ज़ुबैर ही तो नहीं है कि उसने जो है उसने अपनी बातों में बहला फुसला के उसको घर से भगाया। अब ये सुन के जो है मुर्तसिम को बहुत अजीब लगता है। तो भाई वो कहते हैं कि मरियम तो खुद से ऐसे कदम नहीं उठा सकती है कि ना उसे किसी ने बहकाया है, हया ये कहेगी। तो इस पर मुर्तसिम कहेगा कि हाँ बातों में तो इसके है दम। तो जल्दी से जो है सब परेशान हो रहे होते हैं। तो भाई अब ये उसकी मलिक ज़ुबैर की बात करते तो मुर्तसिम जल्दी से मीरब के पास जाता है कि मीरब तुम तो उससे मिली थी, तुमने तो उसे देखा, तो बताओ क्या नाम है, तुम्हारे पास उसकी कोई तस्वीर है? तो मीरब कहेगी नहीं मेरे पास कोई तस्वीर नहीं है। तो वो कहेगा कि ठीक है याद करो, मतलब तुम्हें कोई तस्वीर हो कुछ हो, तुमने तो उसे देखा हुआ है। तो यहाँ पर भाई मुर्तसिम जो है इतने सवाल कर रहा होगा, तो भाई मुर्तसिम के खुद ही दिमाग में आएगा कि उसकी तस्वीर मेरे मोबाइल पे भी तो है। तो वो जल्दी से अपना मोबाइल उठाएगा। पहले तो सब सोच में पड़े में कि यार ये गेम हुआ तो हुआ कैसे। उसके बाद भाई यहाँ पर मुर्तसिम जो है अपना मोबाइल चेक करेगा, क्योंकि हया बार बार पक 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 कर रही है, जिस पर मुर्तसिम मोबाइल में चेक करके मलिक ज़ुबैर की तस्वीर दिखाएगा मीरब को कि भाई देखो मीरब कि ये जो लड़का है कहीं यही तो अनस नहीं था। तो मीरब कहेगी कि दिखाओ। जब वो तस्वीर देखेगी तो ज़ाहिर सी बात है मीरब के भी पैरों के नीचे से निकल जाएगी ज़मीन, क्योंकि जैसे वो अनस नामी बला समझ रही थी वो तो निकला मलिक ज़ुबैर। तो वो बहुत बड़ा उसको झटका लगेगा और मुर्तसिम कहेगी हाँ यही है अनस। अब मुर्तसिम को इस बात पे इतना गुस्सा आएगा और कहेगा चलो मेरे साथ, और ये कह के मीरब को लेके जाने लगेगा। तो भाई यहाँ पे जो मीरब का बाप है वो फ़ौरन कहेगा कि इसको कहाँ लेके जा रहे हो तुम? तो कहेगा कि इसको ही पता होगा कि भाई वो मीरब को पता होगा कि मरियम को लेके अनस कहाँ गया है, चलो मेरे साथ। और मरियम को देखने के लिए जा रहे हैं कि मतलब कि लोग निकल जाएंगे कि मरियम को हम लेने जा रहे हैं। अब यहाँ पर भाई माँ बेगम जो उसकी हो रही है हालत ख़राब, क्योंकि बेटी जो है वो रात को गायब हो गई है। यहाँ पर दिखाएंगे भाई मुर्तसिम जो है मीरब से कहेगा कि बताओ तुम्हें पता है वो कहाँ है उसका घर? तो वो कहेगी कि हाँ। तो भाई उसी घर में जाने के लिए दोनों निकल जाएंगे। अब यहाँ दिखाएंगे भाई यहाँ पर मरियम कर रही है इंतज़ार कि भाई यहाँ पर आए निकाह ख्वाह और हमारा हो जाए निकाह। पर यहाँ पे मलिक ज़ुबैर जो उसको ला के देगा सूट के भाई तुम ये सूट पहनो दुल्हन का ड्रेस। तो वो कहेगी कि नहीं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जो ड्रेस पहनी हूँ मैं इसी में ही निकाह कर लूँगी। तो कहेगा नहीं तुम्हें दुल्हन बनो, मेरे लिए तैयार हो, कि तुम्हें मुझे भरोसा नहीं होगा। और उसको बातों में अपनी बातों में लाएगा। और फिर उसके बाद जो जब अंदर चली जाएगी तो यहाँ पर भाई
دیکھے گا اپنے موبائل پہ تو مرتسم کی بار بار کال آ رہی ہے تو بڑا انجوائے کرے گا۔ اب یہاں پر میرب اس کو لے کے پہنچ گئی ہے اسی کوٹھے پہ جو مرتسم نے کوٹھا دیکھا تھا اور جس سے یہ گھر سمجھ رہی تھی۔ اب یہاں پر یہ لوگ پہنچے تو یہاں پہ گیٹ ناک کریں گے تو وہاں سے وہی آدمی نکلے گا جس نے مرتسم سے کہا تھا کہ بھائی یہاں پہ انیسہ تو نہیں ہے، یہاں پہ انس تو نہیں ہے، انیسہ مل جائے گی۔ خیر وہ اس کی شکل دیکھ کے پوچھے گا کہ بھائی انس کہاں ہے، میرب پوچھے گی تو کہے گا کہ یہاں کوئی انس نہیں ہے، تو فوراً بولے گا وہ بتاؤ ملک زبیر کا ہے، تو پھر وہ کہے گا کہ مجھے نہیں پتا، تو وہ گن رکھ دے گا اس کے سر پہ اور پھر جو ہے وہ کہے گا بھی مجھے معاف کر دیں، میں ملک سے میرا کوئی لینا دینا نہیں، میں اس کو سیما کو جانتا ہوں، سیما تو کہے گا کہ ٹھیک ہے، سیما کا ایڈریس جو کہے گا بھائی اس کا کوئی ٹھکانا نہیں ہے، وہ جگہ بدلتی رہتی ہے، مجھے معاف کر دیں، مجھے چھوڑ دیں یہ وہ۔ تو مرتسم اس کو چھوڑ کے سیدھا نکل جائے گا باہر اور پھر جب میرب جو ہے اس کو بہت زیادہ رونا آ رہا ہوگا کہ یار یہ میں نے کیا کر دیا۔ اب یہاں پر اس کو چاہیے خود ہی اپنے منہ سے مرتسم کو بتا دے کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بھگایا اسے، پر نہیں، وہ سارا سین یاد کری کہ مرتسم بیچارہ کہہ رہا تھا تم اس کوٹھے پہ گئی تھی تو وہ کہے گی کہ تم غلط سمجھ رہے ہو، تم غلط جگہ چلے گئے ہو اور کیا نام ہے وہ ایک اچھا لڑکا ہے، اس کی فیملی بھی اچھی ہے۔ تو یہاں پر وہ سین یاد کر کے پوچھے گی کیا یہ ملک زبیر وہی ہے جس نے مجھے کڈنیپ کیا تھا، تو یہاں پہ مرتسم کہے گا ہاں، تو پھر کہے گی پلیز مرتسم مریم کو بچا لو، ملک زبیر سے پلیز بچا لو۔ اب یہاں پر میرب کو ایک اور سین یاد آئے گا کہ بھائی جب اس سے فرسٹ ٹائم ملی تھی انس سے، تو انس نے کہا تھا ہاں میں نے ان کو دیکھا ہوا ہے، تو بھائی اسی لیے دیکھا ہوا تھا نا، اس نے کڈنیپ کیا تھا۔ اب یہاں پر جو ہے یہ ساری رونا پیٹنا مچا دے گی کہ پلیز مرتسم کسی بھی طرح کر کے مریم کو بچا لو، تو کہے گا کہ تم پریشان نہیں، اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، میں جو ہے مریم کو نکال کے لے آؤں گا اس کے جنگل سے۔ اب یہاں پر جو ہے مرتسم کو تھوڑا سا ذلیل کرنا چاہیے تھا، اس لڑکی کی ساری غلطی ہے، نہ ہی یہ ساتھ ملتی اس کے، نہ وہ اتنا بڑا قدم اٹھاتی۔ خیر اب یہاں دکھائیں گے مریم نے کر لیا ہے ڈریس چینج، دلہن کا ڈریس پہن کے بیٹھ گئی ہیں۔ اب یہاں پر ایک دم سے آ جائے گا انس اور آ کے جو ہے اس کو دلہن کی طرح سر پہ دوپٹہ اڑائے گا، تو وہ کہے گی کہ کیا نام ہے نکاح خواہ آ گیا، تو کہے گا نہیں نکاح خواہ تو نہیں آیا، ابھی میرے کچھ فرینڈس آ رہے ہیں، تو وہ کہے گی کیا مطلب ہے، کہ تو یار وہی تو گواہ گنیں گے، اب کہے گا چلو آؤ تصویر کھینچے، تو وہ منع کر دے گی، تو کہے گا تمہیں مجھ پہ بھروسہ نہیں ہے تو تم میرے پاس آئی کیوں ہو، مطلب تم مجھ سے پیار کیسا پیار کرتی ہو، مطلب اس کو ایموشنل بلیک میل کرے گا، تو وہ کہے گی نہیں ایسا نہیں ہے انس، ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں اور ہمیں آپ پہ پورا بھروسہ ہے، تو پھر وہ کہے گا تو ٹھیک ہے میرے ساتھ سیلفی لو، اور وہ سیلفی لینے کے لیے اس کے پاس آئے گی، لیکن ساری بہت گھبرا رہی ہوگی، پر سیلفی لینے کے بعد وہ اس کے ساتھ گیم یہ کر رہا ہے کہ اس کے بھائی کو بھیجے گا۔ اب یہاں پر جو ہے اسے کہے گی کہ نکاح خواہ آ گیا، اب چیک کر کے آئے، تو وہ چلا جائے گا، تو یہاں بیٹھ جائے گی پریشان ہوگی، پتہ نہیں ابھی تک نکاح خواہ کیوں نہیں آیا۔ یہاں پر سین دکھائیں گے بھائی یہ لوگ آ گئے ہیں گھر پہ اور جو ہے بہت پریشان ہو رہے ہیں کہ بھائی کس طرح سے ہم جا کے مریم کو بچائیں، تو اور یہاں پر جو ہے میرب کے ایک دم رنگ ہی اڑے ہوئے ہیں کہ بھائی یہ سب ہو کیا رہا ہے، اور یہاں پر جو ہے ماں بھی بہت پریشان ہو رہی ہے کہ اب ہم کس طرح کیا کریں، کس طرح سے اپنی بیٹی کو لے کریں۔ یہاں پہ جو ملک زبیر ہے وہ اٹھا کے کرے گا مرتسم کو میسج، مطلب اس کو بھیجے گا اس کی بہن کی تصویریں، اب وہ تصویریں دیکھے گا مرتسم، تو مرتسم کو آئے گا بہت غصہ کہ یہ کیا سین ہے، اس کو غصہ آئے گا کہ بھائی یہ ملک زبیر کے ساتھ میری بہن کی تصویریں ہو، تو بہت غصے میں ہوگا، تو یہاں پہ ملک زبیر اٹھا کے کر دے گا مرتسم کو فون کے دیکھو تمہاری بہن میرے ساتھ ہے، اور پھر الٹی سیدھی باتیں کرے گا، تو بھائی اس پہ مرتسم کو غصہ آئے گا کہ میں تمہاری جان لے لوں گا اگر تم نے میری بہن کو ہاتھ لگایا، تو وہ کہے گا کہ کیا نام مطلب تم کیا سمجھو میں سے ہاتھ لگاؤں، میں تو نکاح کروں گا اسے، وہ بھی صرف ایک رات کے لیے۔ اب یہاں مرتسم کو آئے گا بہت زیادہ غصہ، کہے گا اب بتاؤ میں تمہاری عزت کے دیکھو کیسا فالودہ کرتا ہوں۔ پھر جو ہے مرتسم بہت زیادہ غصے میں ہوگا اور پھر کہے گا میں تمہیں جان سے مار دوں گا، تو کہے گا جاؤ جو کرنا ہے کر لو، اب تو تمہاری ویسے بھی گوٹی میرے ہاتھ میں ہے، اور یہ کہہ کے الٹی سیدھی بکواسیں کر کے کال کٹ کر دے گا۔ یہاں مرتسم جو بیچارہ بہت پریشان ہوگا، تو ماں پوچھے گی بیٹا کس کی کال تھی، تو وہ بتائے گا کہ میرے پاس ابھی یہ ملک زبیر کی کال آئی تھی، تو بھائی یہاں پر جو ہے ماں دل پکڑ لے گی۔ تو یہاں پہ میرب کو بھی دکھائیں گے بہت پریشان ہے کیونکہ سب کیا قدرا تو میرب کا ہی ہے۔ اب یہاں پہ سین دکھائیں گے بھائی یہاں پر جو مریم ہے اس کے پاس آئے گا ملک زبیر کمرے میں، اور آ کے بولے گا کہ جو ہے مولانا کا، فوراً مریم مولانا کو پوچھے گی مولانا آ گئے، تو وہ کہے گا کہ مولوی صاحب آ گئے، تو بھائی یہ کہے گا کہ اتنی جلدی کیا ہے، ابھی تمہیں میں اپنی اصلیت تو بتا دوں، کہ کیا مطلب، تو وہ کہے گا کہ تمہیں کچھ سچ بتانا ہے، تو وہ کہے گی کیا سچ بتانا ہے، تو کہے گا دیکھو یہ تصویر دیکھو یہ کون ہے، تو وہ کہے گی یہ ملک مختار ہے، تو کہے گا کہ اس کے بعد اپنی تصویر دکھائے گا ملک مختار کے ساتھ اور بولے گا یہ دیکھو یہ ہے ملک مختار کا ایک لوتا بیٹا، تمہارے بھائی کا جانی دشمن، اور جو ہے وہی جس نے تمہاری بھابھی کو کڈنیپ کیا تھا، اور وہ جس کے پیار میں تم پاگل ہو۔ اب یہ سب سن کے جو ہے نا مریم کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی، اس سے سین یاد آئے گا کہ بھائی نے آ کے میرے کمرے میں آ کے مجھ سے کہا تھا کہ کون ہے یہ ملک زبیر، تو میں مطلب
بھائی سمجھ گیا تھا کہ کچھ تو گڑبڑ ہے. خیر یہاں پر جو ہے مریم کو یہ سب بتا کے زور سے ہنسے گا کہ دیکھو میں نے کیسا تمہارے گھر والوں کے ساتھ گیم کھیلا. اب بتاؤ ابھی بھی کیا تم مجھ سے نکاح کرو گی؟ تم نے میں نے کہا تھا اب بتاؤ تم کرو گی مجھ سے نکاح؟ تو مریم کہے گی نہیں. تو کہے گا کہ کیا نام ہے لیکن کیا کرو گی تم؟ اب تو میں نے تمہیں کڈنیپ کر دیا اور اب تم کہیں بھی نہیں جا سکتے. خیر مریم کو بہت زیادہ ٹارچر کرے گا تو مریم کو جو ہے چکر آنے لگیں گے یار یہ میرے ساتھ ہوا تو ہوا کیا. اب مریم جو ہے کمرے سے نکل کے بھاگنے کی کوشش کرے گی تو جلدی سے جو ہے ملک مختار اس کا ہاتھ پکڑ لے گا اور کہے گا کہ یہ میری چنگل سے اتنا نکلنا آسان نہیں ہے جتنا تم آسان سمجھ رہی ہو. بیٹھو یہاں پہ کہ جو اس کا دوپٹہ کھینچے گا اور جو اس کو بیڈ پہ دھکا دے دے گا. اب یہاں پر جو سین دکھائیں گے مطلب جیسے کچھ الٹا سیدھا ہوگا ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ کوئی نہ کوئی آ جائے گا. خیر ایسا کچھ نہیں ہوگا, یہیں پہ ہو جائے گا ڈرامہ ختم. اور جو ہے آپ لوگوں کو کیسا لگا میری ریویو مجھے لازمی بتائیے گا. تھینک یو سو مچ. پسند آ جائے تو لائک کر دیا کرو یار, اور چینل جو سبسکرائب نہیں کیا جس نے وہ سبسکرائب کر دیں. تھینک یو, بائے بائے.